बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समूद एक कौम के सरदार और जद्दे आला का नाम है और कुरान में ये लफ्ज 26 मर्तबा आया है। अजीम मुफक्कर और तारीख दान हजरत इमाम सालबी ने समूद का शजरा नस्ब कुछ इस तरह से बताया है। समूद बिन आद बिन ओस बिन इरम बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम। आद और समूद दोनों बाप बेटे थे। आद से कौम आद वजूद में आई और समूद कौम समूद का जद्दे अमजद कहलाता है। कौम आद जो कि हिजरमौत और यमन से इराक फैल गए थे, उनकी तरफ हजरत हूद अलैहिस्सलाम माबूस हुए, लेकिन मुसलसल नाफरमानी के बाइस अल्लाह पाक के अजाब का शिकार हुए। हजरत हूद अलैहिस्सलाम और उनके मानने वाले अजाब से महफूज रहे और वो हिजरत करके हिजर में आबाद हो गए। यही लोग बाद में कौम समूद कहलाए, इसीलिए कौम समूद को आदल सानी भी कहा जाता है। कौम समूद की तरफ हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाया गया। हजर में आबाद होने के बाद आहिस्ता आहिस्ता समूद फैलते हुए मगरबी और शुमाली अरब तक फैल गए, लेकिन दारुल हुकूमत हजर ही रहा और ये शहर हज्जाज से शाम जाने वाले रास्ते पर वाक़िया था। आज के दौर में हजर को मदाइने सालिया कहा जाता है। कौम समूद को भी कौम आद की तरह फन तामीर पर अबूर हासिल था। ये लोग पहाड़ों को काट कर महल बनाते, पत्थरों के घर और पुख्ता मकबरे तैयार करने में मशहूर थे। इनके बनाए हुए घर, महल और मकबरे अभी भी मदाइने सालिया में मौजूद हैं और उनकी दीवारों पर समूदी और इरामी खतूत नक्श हैं। खैर, यही फन तमीर ही उनका पेशा था। अल्लाह पाक ने कौम समूद को बहुत कुछ नवाजा था। सरसब्ज बागात, मीठे पानी की नहरें, पथरीली जमीन में हर किस्म के फल। उनमें से कुछ ये हैं। उनके घर ऐसे थे कि दूर दराज से लोग सिर्फ उनके घर की जियारत करने के लिए आते थे। कौम समूद अपने आलीशान महलात, सरसब्ज शादाब खेत खलियान, खूबसूरत मर्गजारों और नेमतों की फरावानी के सबब गरूर, तकब्बुर और सरकशी के नशे में चूर थे। और चूंकि तकब्बुर और कुफर का चूली दामन का साथ है, तो ये भी इब्लीस के पैरोकार बन गए। हालांकि अभी कुछ ही अरसा पहले कौम आद पर कहरे इलाही के मनाजर उनके सामने थे। ये भी अपने हाथों से तराशे हुए पत्थर के खुदाओं की इबादत करने लगे। उनके मुआशरे से हक व इंसाफ नापैद हो चुका था। बेहयाई, फहाशी आखिरी हदों को छू रही थी। मुकद्दस इंसानी रिश्तों का एहतराम खत्म हो चुका था। रक्सो सुरूर, ऐशो इशरत, शराबो शबाब उनकी जिंदगियों के लाजमी जुज बन चुके थे। ऐसे में अल्लाह पाक ने उस कौम ही में से एक खुदा तरस और बहुत नेक इंसान हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को नबुव्वत के मनसब पर फाइज फरमाया। कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है, और हमने समूद की तरफ उनके भाई सालेह को भेजा। हजरत सालेह अपनी कौम से कहने लगे, है मेरी कौम, तुम अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। उसी ने तुमको पैदा किया और आबाद किया, तो उससे मगफरत मांगो और उसके आगे तौबा करो। बेशक मेरा परवरदिगार नजदीक कबूल करने वाला है। लेकिन कौम में सरकशी गालिब आ चुकी थी और वो लोग हजरत सालिया से कहने लगे, उन्होंने कहा, ए साले, इससे पहले हम तुमसे कई तरह की उम्मीदें रखते थे, अब वो खत्म हो गयी। क्या तुम हमको इन चीजों से मना करते हो जिनको हमारे बुजुर्ग पूछते चले आए हैं, और जिस बात की तरफ तुम हमको बुलाते हो उसमें हमें कभी शुबा है। जब कौम के सरदारों ने देखा कि कुछ लोग हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की बात मानकर ईमान ला चुके हैं और वो भी अब हमारे खुदाओं की तौहीन कर रहे हैं, तो उन्होंने हजरत सालेह से मोजे का मुतालबा कर दिया। हजरत सालेह ने पूछा कि किस किस्म का मोजा चाहते हो तुम लोग? कौम के सरदार कहने लगे, सामने जो चट्टान है उसमें से एक ऐसी ऊंटनी निकल के आए जो गाबन हो और आते साथ ही बच्चे को जन्म दे। वो हम सब के लिए दूध और वो दुनिया की सबसे खूबसूरत ऊंटनी हो, इसका कोई माँ बाप ना हो। हजरत सालेह ने अल्लाह पाक से दुआ फरमाई, तो उसी लम्हे एक ऊंचे कद वाली गाबन ऊंटनी चट्टान से बरामद हुई। उसने आते साथ ही एक बच्चे को जन्म दिया और उसने इतना दूध दिया कि सब ने पिया, लेकिन फिर भी उसके थन भरे के भरे रहे। जब ये मौजा देखा तो कौम समूद लाजवाब हो गए कि अब क्या करें। चल बात ये थी कि वो ईमान लाना ही ना चाहते थे, लेकिन इस मौजे को देखकर कौम के सरदारों में से एक जिंदा बिन अमरू अपने कुछ साथियों समेत हजरत सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आया और एक खुदा का इबादत गुजार बन गया। उसके अलावा सारी की सारी कौम ने हजरत सालेह को झूठा ही कहा और अपनी हठधर्मी पर कायम रहे, और कौम कहने लगी, ये तो सरासर जादू है। लेकिन हजरत सालेह अपनी कौम से
سے مخاطب ہوئے جس کو قرآن کریم میں کچھ اس طرح بیان کیا گیا ہے: اے میری قوم، یہ ناقۃ اللہ ہے، یعنی اللہ کی بیجی ہوئی اونٹنی ہے جو تمہارے لیے ایک معجزہ ہے۔ اب تم اسے اللہ کی زمین میں کھاتی ہوئی چھوڑ دو اور اسے کسی طرح کی تکلیف نہ دینا، ورنہ اللہ کا عذاب تمہیں فوری پکڑ لے گا۔ اب ہوا کچھ یوں کہ یہ اونٹنی اور اس کا بچہ سارا دن قوم سمود کے کھیتوں میں چرتے رہتے۔ حضرت صالح نے پانی کے دن کو بانٹ دیا تھا۔ ایک دن اونٹنی کنویں کا سارا پانی پی جاتی تھی اور دوسرے دن قوم سمود کو پانی ملتا۔ جس دن اونٹنی کی پانی پینے کی باری ہوتی، اسی دن وہ دودھ دیتی اور دودھ اتنا ہوتا کہ سارا دن اور ساری رات ختم ہی نہ ہوتا۔ اللہ پاک اس کو قرآن کریم میں کچھ اس طرح بیان فرماتا ہے: صالح نے اپنی قوم سے کہا، دیکھو یہ اونٹنی ہے، ایک دن اس کی پانی پینے کی باری ہے اور ایک معین روز تمہاری باری، اور اس کو کوئی تکلیف نہ دینا، نہیں تو تم کو عذاب پکڑے گا۔ ناظرین گرامی، بس کچھ ہی عرصہ گزرا تھا کہ قوم کے لوگوں کو اونٹنی سے تنگی ہونے لگی۔ انہیں تکلیف یہ تھی کہ یہ ہمارے کھیتوں میں چرتی ہے اور ایک دن ہمارا سارا پانی بھی پی جاتی ہے۔ اسی لیے قوم کے سرداروں نے اس اونٹنی کو حضرت صالح کا جادو قرار دیا۔ اب قوم کے سردار چاہتے تھے کہ اس اونٹنی کو قتل کیا جائے، لیکن وہ یہ کام اپنے ہاتھوں سے نہ کرنا چاہتے تھے۔ قوم سمود میں ایک صدوق نامی عورت تھی، بڑی حسین اور مالدار تھی۔ اس کی لڑکیاں بھی بہت خوبصورت تھیں۔ اس نے مصدع ابن دہر اور کیدار بن سالف کو بلا کر کہا، اگر تم اونٹنی کو ذبح کر دو تو میری جس لڑکی سے چاہو جتنی راتیں گزارنا چاہو گزار لینا، اور یاد رکھو وہ تو ابھی تک کنواری ہیں۔ چنانچہ دونوں نے مل کر اس اونٹنی کو ذبح کر دیا، مگر کیدار نے ذبح کیا اور مصدع نے ذبح پر مدد دی، اور پھر حضرت صالح علیہ السلام سے کہنے لگے، اگر تم رسول ہو تو ہم پر عذاب لے آؤ۔ اونٹنی کے قتل کے بعد انہوں نے حضرت صالح کے قتل کا بھی پروگرام بنا لیا۔ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، آخر انہوں نے اونٹنی کی کونچیں کاٹ ڈالی اور اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگے کہ صالح، جس چیز سے تم ہمیں ڈراتے تھے، اگر تم اللہ کے پیغمبر ہو تو اسے ہم پر لے آؤ۔ اونٹنی کے قتل کی خبر سن کر حضرت صالح علیہ السلام داڑے مار مار کر رونے لگے کہ اب اس قوم کو اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ قوم سمود کے 9 افراد پہاڑی کی اونٹ میں گات لگا کر بیٹھ گئے کہ آج رات ہی حضرت صالح کو بھی قتل کر دیں گے، لیکن اللہ پاک نے اسی رات ان پر پتھر برسا دیے کہ جن سے وہ 9 کے 9 افراد ہلاک ہو گئے۔ پوری قوم نے صبح ان 9 افراد کی لاشیں دیکھی تو پھر بھی انہیں عقل نہ آئی۔ پھر حضرت صالح نے قوم سے کہا، اب تمہارے پاس صرف 3 دن بچے ہیں، جتنی چاہے عیش و عشرت شراب و شباب میں گزار لو۔ 3 دن کے بعد ایک سخت عذاب تمہارا منتظر ہے۔ قرآن پاک میں اللہ پاک فرماتا ہے، جب انہوں نے کونچیں کاٹ ڈالی تو صالح نے کہا، اپنے گھروں میں 3 دن فائدے اٹھا لو، یہ وعدہ جھوٹا نہیں ہے۔ لیکن وہ بے شرم بے حیا قوم ہنس کر حضرت صالح کا مذاق اڑانے لگی اور ان سے کہا کہ آپ ہی بتا دیں، ہم یہ 3 دن شراب میں گزارے یا کہ شباب میں۔ حضرت صالح فرمانے لگے، پہلے دن تمہارے چہرے زرد ہوں گے، دوسرے دن سرخ، اور تیسرے دن کالے رنگ کی نحوست ہوگی تمہارے چہروں پر، اور پھر چوتھے دن تم پر اللہ کا عذاب نازل ہوگا۔ اور پھر ایسا ہی ہوا۔ تیسرے دن جب ان کے چہرے کالے ہو گئے تو قوم سمود ڈرنے لگی کہ نہ جانے اب کس قسم کا عذاب نازل ہوگا۔ چوتھے دن کی صبح ایک زوردار چیخ آسمان سے نکلی، جس سے ساری قوم کے کانوں کے پردے پھٹ گئے۔ ان کے دل تو جیسے باہر آنے والے تھے، روحیں جسموں سے نکلنے لگی۔ چند ہی لمحوں میں وہ جہاں جہاں موجود تھے اپنی اپنی جگہ پر اوندے منہ گر گئے اور سسک سسک کر سب ہلاک ہو گئے، اور ایک زلزلہ آیا جس سے ان کے گھر انہی پر گر گئے۔ اللہ اکبر! یہ تھا ایک عظیم اور طاقتور قوم کا حال۔ قرآن پاک میں اللہ پاک فرماتا ہے، اور جن لوگوں نے ظلم کیا تھا ان کو چنگاڑ کی صورت میں عذاب نے آ پکڑا تو وہ اپنے گھروں میں اوندے پڑے رہ گئے، گویا کبھی ان میں بسے ہی نہ تھے۔ سن رکھو کہ سمود نے اپنے پروردگار سے کفر کیا، اور سن
رکھو سمود پر پھٹکار ہے۔ جب ہمارا حکم آ گیا تو ہم نے صالح کو اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے تھے ان کو اپنی مہربانی سے بچا لیا اور اس دن کی رسوائی سے محفوظ رکھا۔ بے شک تمہارا پروردگار طاقتور اور زبردست ہے۔ دوستو، حضرت صالح علیہ السلام کا انتقال 280 برس کی عمر میں ہوا اور مکہ مکرمہ میں آپ کا مزار پر انوار ہے۔ ایک دوسری روایت میں حضرت صالح علیہ السلام کا مزار مبارک ناسک میں بتایا جاتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں عبرت حاصل کرنے، اپنی نافرمانی سے بچنے، اپنی اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔